बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ हो। इमरान खान की रिहाई के ठीक 2 घंटे बाद इस हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। जब इतने बड़े दावे हों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की तरफ से, तो क्या आज वाकई दमादम मस्त कलंदर हो सकता है? क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग बड़ी अहम है, और इसके अलावा इद्दत में निकाह केस का आज फैसला है। और ये 2 दिन दिए गए थे। ये 2 दिन फैसला लिखने के लिए दिए गए थे कि उन्हें दिए गए थे जिन्होंने नया केस बनाना है। या अहम तरीन चीज़ जो मैंने आपसे बात करनी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इनकलाबी ग्रुप ना अपनी हर हद पार करता जा रहा है। ट्रू और फॉल्स है मुझे नहीं पता, लेकिन वक्त के तकाजे भी कुछ चीज़ होते हैं। वो है अता तारड़ साहब जी, वजीर इत्तलात है हमारे। उन्होंने कहा है 100% दुरुस्त कह रहा है अमीन गंडापुर कि एपेक्स कमेटी में कहीं भी ऑपरेशन इस्तेकाम पाकिस्तान का जिक्र नहीं हुआ। अज़्म पाकिस्तान का, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का बिल्कुल कोई जिक्र नहीं हुआ। और सर बड़ी गैर मामूली बात है, वज़ीर इत्तलात ये कह रहे हैं। तो जो तनकीद कर रहे थे उनको भी एक जवाब मिल गया। इसकी भी डिटेल मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले जी, हुकूमत ने जो फैसला किया था ना ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का, उसमें सबसे ज़्यादा ना आपको डेफिनेटली केपीके है, और ऑपरेशन का मेजर एरिया भी वही होगा, क्योंकि अफगानिस्तान की जानिब से इंसर्जेंसी सबसे ज़्यादा उधर से ही आती है। और कल की तारीख में आपको पता है एक बहुत बड़े टीटीपी के दहशतगर्द का वीडियो बयान भी सामने आ गया था कि हम क्या करते हैं, इंडिया कैसे इन्वॉल्व है, अफगान तालिबान कैसे इन्वॉल्व है, ये सब चीज़ें ना कल के उसमें आ भी गई थी। तो सबसे ज़्यादा केपीके से ही इस ऑपरेशन अज़म इस्तेहकाम को ना मज़ाहमत का इम्कान है। बल्कि क्या है, अभी तो अल्फाज हो रहे हैं, अभी तो जरगों की बातें हो रही हैं। तो पेशावर में ना जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम ना कबायली जरगा मुनक्किद किया गया था। तो उस कबायली जरगे ने ना ऑपरेशन इस्तेहकाम पाकिस्तान की मुखालफत कर दी है, क्योंकि कोई शक नहीं कबाइल बहुत बड़े स्टेक होल्डर्स हैं और उन्होंने मुखालफत की है। मौलाना फजल रहमान कल, उससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में और फिर कल असम्बली के प्लेटफॉर्म पर वो बोल चुके हैं कि हम भरपूर तौर पर मुखालफत करते हैं। वो इसको अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान कह रहे हैं। तो इसके हवाले से उन्होंने कहा था। तो अब अगला मरला वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंस किया, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं केपीके की सतह पर, जितने वहाँ ताकि ताकि तमाम स्टेक होल्डर से एक मुश्तरका एलामिया लिया जाए। और मुझे लगता है कि ये जो आल पार्टीज, पहले तो ये कबायली जरगा था, आल पार्टीज का जो एलामिया होगा वो भी इससे कोई कमोबेश मुख्तलिफ नहीं होना है। ठीक है, कोई बाद में अवाम को जवाब देना है ना, फिर वो बात है, पहले ही पार्लियामेंट में ले आते तो ये तमाम चीज़ें ना होती। फिर अगेन फैसले बाद में, स्ट्रेटजी सॉरी फैसले पहले और स्ट्रेटजी बाद में बनाने का यही नुकसान होता है। आज सुप्रीम कोर्ट में अहम केस है। वैसे तो 2 मामला अहम है, लेकिन केस और ज़्यादा हसास हो गया। उसकी समाअत मज़ीद दिलचस्प होगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियत जमात इसमें पार्टी बन गई है। जी हाँ, मखसूस नशिस्तों का केस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने कहा था कि आज की तारीख में वो उसको कंक्लूड कर देंगे, या शॉर्ट फैसला दे दें या फैसला महफूज कर लें। मेरा ख्याल है कि शॉर्ट फैसले देंगे, अभी तक वो शॉर्ट फैसला ही देते हैं। तो आज 11 बजे समाअत है, और इसी दौरान अहम पेशरफ्त ये हुई है कि इस केस में ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फरीक नहीं थी। इस केस में एक तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल फरीक थी, दूसरा केपीके की हुकूमत फरीक थी। क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला था ना, जिसमें मखसूस नशिस्तें बंदरबांट के जरिए तकसीम करने की इजाज़त मिल गई थी, और फिर उसके बाद सेनेट का इंतखाब की भी इजाज़त मिल गई थी, तो जिसको इजलास नहीं बुलाया गया और ये सब भी हुआ। तो सेनेट में अभी तक केपीके की रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो ये बेसिकली पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और केपीके की हुकूमत वो गई थी सुप्रीम कोर्ट में। तो बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त जमा करा दी है जी फरीक बनने की, और बैरिस्टर गौहर साहब ने दरख्वास्त दायर की है। अहम मोड़ है, क्योंकि जजेस ने भी ये नुकता उठाया था इस केस में, बार बार उस तारीख की तरफ जा रहे थे जनवरी की, कि जिसमें बल्ले का निशान लिया गया था। जजेस बार बार उस तरफ, उन्होंने कहा नहीं, अब उस पर बात न करें, वो वाला केस नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है इस पर फरीक, जजेस भी यही कह रहे थे, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का केस है। तो हालांकि ये सारा मामला बल्ले का निशान लेने के बाद शुरू हुआ था। ना बल्ले का निशान लिया जाता, ना स्ट्रेटजी यहाँ तक पहुंचती, ना ये तमाम नुकसान होता, या इस नहज तक सारे मामला पहुंचते हैं। अब फुल कोर्ट पर डिपेंड करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब, उनकी इस दरख्वास्त को फरीक बनने की जो दरख्वास्त है उसको मंजूर करते हैं या नहीं। समाअत फिर मजीद दिलचस्प हो जाएगी, क्योंकि बेंच के बेशतर अरकान, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो बेंच लाजत है, इसके बेशतर अरकान इशारा बार बार कर रहे हैं 13 जनवरी के फैसले के ऊपर, कि 13 जनवरी का जो फैसला है ना, उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने जो सुप्रीम कोर्ट का बल्ले का निशान लेने वाला 13 जनवरी का जो फैसला था, उसकी तशरीह गलत की है।
تو اس کی یہی وجہ ہے، مطلب چیلنج کرنا ضروری تھا الیکشن کمیشن کے اس فیصلے پہ، الیکشن کمیشن کی اس تشریح کو چیلنج کرنا ضروری تھا، تو انہوں نے کر دیا اور فریق بنایا گیا۔ اب دیکھیں عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے، وہ ان کو فریق بننے دیتی ہے کہ نہیں بننے دیتی ہے۔ پہلے عدالت میں بیشتر ججز تھے، اتنا آسان نہیں ہوگا قاضی صاحب کے لیے اس کو ٹرن ڈاؤن کرنا، اس درخواست کو، اتنا مجھے یقین ہے۔ آج عدت نکاح کیس کا فیصلہ سنایا جانا ہے، اس کیس میں موسٹ پروبیبلی عمران خان صاحب کی رہائی یقینی ہے، ان کی ضمانت ہو جائے گی اور سزا ان کی معطل ہو جائے گی، اور پھر بے شک مرکزی اپیل جب تک چلتی رہے عمران خان صاحب کا باہر آنا یقینی ہے نا اس کیس کی وجہ سے۔ لیکن یہ سوال ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ تو حرام، ان کے اوپر کوئی کیس نہیں، وہ تو باہر آ ہی جائیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب واقعی باہر آ جائیں گے؟ اور مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا کہ عمران خان صاحب آ جائے، کیونکہ یہ جو جج ہے نا عدت کے نکاح کیس میں، سب چیزیں تو کنکلوڈ کی طرف پڑھ کے ہی سنا رہا ہے۔ جج صاحب نے جو فیصلہ 2 دن کے لیے جو مؤخر کیا تھا نا اس کا فیصلہ، وہ اسی لیے مؤخر کیا تھا، پہلی سماعت میں بھی کر سکتے، وہ بیسیکلی 2 دن شاید ان کو میرا خیال ہے کہ دیے تھے جنہوں نے اگلے کیس بنانے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ اور یا کوئی نیا کیس بنایا جائے گا، کچھ بھی ہو۔ راجہ ریاض صاحب مسلم لیگ نون کے رہنما، سابقہ اپوزیشن لیڈر، پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما، وہ کہتے کہ یہ میرا تجزیہ نہیں ہے بلکہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، پروگرام میں نے رات کو کہا کہ عمران خان صاحب کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا، اس کا نیا مقدمہ بنایا جائے گا عمران خان صاحب کے اوپر، اور یہ میری رائے نہیں ہے، یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں۔ اب مجھے نہیں پتا یہ فوری مقدمہ بنایا جائے گا یا 9 مئی کے کسی مقدمہ کو، یا کسی چھوٹے موٹے کیس میں جن میں عمران خان کی ضمانت ہے اس میں ضمانت منسوخ ہوگی۔ یہ تمام سارے سوالات ہیں، کیونکہ سینیٹر ہمایوں محمد صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے ٹھیک 2 گھنٹے بعد حکومت گر جائے گی۔ بڑا تگڑا دعویٰ ہے ان کا، پتہ نہیں استقبال کے لیے آنے والے لوگوں پہ پھر منسوب کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ بہرحال اس حد تک دعویٰ ہو تو پھر آپ بتائیں، تھریٹ تو گورنمنٹ فیل کرے گی نہ کرے گی، تو بیٹا کوئی نہ کوئی کیس بھونگی مار کے ہی صحیح بنانا تو ان کو پڑے گا۔ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کا یہ آخری کیس میں ضمانت ہونا یا سزا معطل ہونے پر عمران خان کو رہا ہونے دیں گے، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے۔ کیونکہ کل خواجہ آصف صاحب بھی پروگرام میں بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا نہیں میں رانا ثناء اللہ کی بات پہ کمنٹ نہیں کرتا، میں تو زیادہ بہتر سمجھتا ہوں شہباز شریف صاحب کی مساک جمہوریت والی بات پہ، وہ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ پتہ نہیں رانا ثناء اللہ پھر کس کی زبان بول رہے ہیں، شہباز شریف صاحب کا تو خیر وزیر اعظم ہے، وہ جو چاہے مرضی کہہ دیں۔ لیکن بہرحال مجھے ان کا طریقہ کار اچھا لگتا ہے، اپوزیشن سے ملتے ہیں، سب سے ملتے ہیں، مجھے وہ طریقہ کار ان کا ضرور اچھا لگتا ہے۔ سلام دعا کرنے سے مخالفین کی تعداد کم ہوتی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ تو بہرحال ان کو یہ کانٹیکٹ میں وہ ماہر ہیں۔ تو یہ سارے سوالات ہیں۔ دوسرے پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت میں اختلاف جاری ہے جی، اور شہریار افریدی سے متعلق جو ان کے اختیفے کی انہوں نے بات کی تھی، اس کے بعد نا خبر یہ کہ 27 اراکین نے مشاورت کی ہے اور استعفوں پر شیر افضل مروت صاحب نے اور شاندالہ گلزار سمیت دیگر لوگوں نے پارٹی کی حالیہ قیادت کی نااہلی پر اعتراض کیا، اور انہوں نے استعفوں پر غور کیا کہ 27 افراد استعفیٰ دے دیں اور یہ عمران خان کی رہائی سے متعلق کام کریں۔ انہوں نے کہا مرکزی قیادت وہ نہیں کر رہی، ان لوگوں نے پارٹی اجلاسوں میں شرکت کرنے سے بھی ان 27 افراد نے معذرت کی ہوئی ہے، اور شکوہ کیا کہ سینیٹر قومی اسمبلی کی جو قیادت ہے نا پی ٹی آئی کی، وہ کمپرومائزڈ ہے، یہ عمران خان کی رہائی کے لیے سنجیدہ نہیں ہے۔ اور انہوں نے باقاعدہ طور پر وارننگ دی ہے بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب صاحب کو کہ اگر آپ نے کوشش نہ کی تو ہم یا تو علیحدہ ہو جائیں گے یا استعفیٰ دے دیں گے یا ہم خود کوشش کر لیں گے۔ یہاں تک کہ وقت کا تک یہ کہتے ہیں نا وہ یہ ویلے کی چپیڑ نہیں ہے، یہ غلط ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے اس ٹائم وہ لوگ کامیاب ہو جائیں گے جو آپ کو توڑنا چاہ رہے ہیں۔ سسٹم میں رہ کے کریں، اس سے پہلے بھی کبھی فائدہ نہیں ہوا، اس سے اب بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ سسٹم کے اندر رہ کے سسٹم میں سراغ کریں، یہ سب سے بہتر ہے۔ کیونکہ جس دن عمران خان صاحب باہر آ گئے اس دن تو نہ آپ کی پارٹیاں رہنی ہیں، نہ آپ کی گروپ بندی رہنی ہے، نہ کوئی آپ کے شک رہنے، نہ شبہات رہنے، یہ سب چیزیں دڑام ہو جائیں گی۔ تو میرا جانتا خیال ہے کہ تھوڑا احتیاط کا تقاضا ہے، استعفے والی باتیں سے کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں اس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے، ان 27 افراد کو، عمران خان صاحب کو کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ ادھر اہم پیش رفت جو علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا تھا ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کے بعد، انہوں نے کہا تھا کہ اور اس پہ بڑی تنقید ہوئی تھی کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے، علی امین گنڈا پور خود موجود ہوں وزیر اعلیٰ، تو انہوں نے اس آپریشن کی حمایت نہ کی ہو۔ انہوں نے کہا تھا ایپیکس کمیٹی میں استحکام پاکستان کا ذکر ہوا تھا، کسی آپریشن کا نہیں ہوا تھا۔ تو پاکستان کے وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ صاحب، انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے، انہوں نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں، کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور بالکل درست کہہ رہے ہیں، ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں آپریشن کی بات ہی نہیں ہوئی تھی، صرف استحکام پاکستان کی بات ہوئی تھی۔ جو گنڈا پور کہہ رہے ہیں اس کی انہوں نے تائید کر دی۔ حیران ہو گیا عطا تارڑ صاحب اتنی بات کر گئے، بڑی بات ہے۔
اب مجھے گنڈا پور آپ کی بات پہ 100% یقین ہے، کیونکہ تائید مخالفین کی طرف سے آئی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔